أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسین منی وانا من الحسین. انا للہ و انا الیہ راجعون. رضاً بقضائه و تسلیماً لامره. عزاداران امام حسین، آپ نے جملے استرجاع سنے، آپ نے ایک مرتبہ سنا، لیکن امام عالی مقام سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے 71 لاش اٹھائیں، ہر لاش کے پاس پہنچتے وقت آپ نے فرمایا: انا للہ و انا الیہ راجعون. رزم بقضائه و تسلیم الامر. عزادار و عصر اشارے پہ رویا کرتے ہیں، حسین کے مددگار، حسین کے یار و انصار نے علی و زہرا کے لاش رکھے، خصوصاً علی کی بہو نے بھی زہرا اور علی کے لاش رکھے، کسی نے بیٹے قربان کیے، رباب وہ خاتون ہے جس کے بارے میں میرے مولا نے خود فرمایا: لوگوں، مجھ حسین کو وہ گھر اچھا نہیں لگتا جس گھر میں رباب اور سکینہ نہ ہو. عزادار، تاریخ میں کسی نے نہیں کہا، یا تو اللہ کے رسول نے کہا: مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا جس گھر میں خدیجہ نہ ہو، یا تو مولا حسین نے فرمایا: مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا جس میں رباب اور سکینہ نہ ہو. عزادار، کربلا میں سب سے پریشان اگر کوئی ہے تو جناب رباب پریشان ہے. رباب پریشان ہے، کہتی ہے: یا اللہ، تو نے ایک بیٹا دیے، ایک بیٹی دیے، بیٹی کو جنگ میں نہیں بھیجا کرتے. مولا بیٹا ایسا دیا، اتنا چھوٹا بیٹا، میں کیسے اس حسین کو قربان کر دوں؟ میں کہوں گا: اے رباب، آپ پریشان نہ ہو، آپ کی سکینہ تمانچے کھا کے فتح اعلان کرے گی، اور آپ کا یہ چھوٹا علی اصغر، یہ 6 مہینے کا اصغر، اپنے خوش و زبان باہر نکال کے لبوں پہ پھیر کے فوج اشقیاء کو شکست دے گا. عزاداروں، پورے رات شبیداری آپ نے کی ہے نا، شبیداری کے اعمال میں آپ نے سنے، آپ نے شبیداری بھی کی، اسی طرح روز عاشور کے بھی کچھ اعمال ہیں. مولا حسین کے اور مولا کے رفقاء کے قاتلوں پہ لانت بھیجنا ہے، اور اپنے سروں پہ مٹی ڈالے، اپنے گریبان کھول کے رکھے، چار کریں، اور خصوصاً فرمایا: اے ہمارے ماننے والے، اگر تمہارے دل میں حسین کی محبت ہے تو اس دن پورے دن کو سوگ میں منانا. اور کہا: یاد رکھو، دنیا واسطے کچھ کٹھے نہیں کرنا. کچھ دکاندار آج بھی دکان بند نہیں کیے ہوئے ہیں، لیکن فرماتا ہے: یاد رکھو، 10 محرم کو کاروبار کرنا یہ بنی امیہ کے سلسلے میں سے ہے. جو کاروبار کرے گا قیامت دن بنی امیہ کے ساتھ میں شروع کیا جائے گا. اور عزدار حسین تو پوچھا دے، اور آج کسی کے ساتھ مسافیہ بھی نہیں کرنا، اگر کرے تو گلے لگ کے کہہ دے: اللہم اعظم اجورنا بمصائب الحسین ابن علی. اے مادمی نوجوان، حسین کے مصائب کے صدقے میں اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے. بائیں فلک پرسداری پرسد دینا. لیکن کربلا کے حالات آپ دیکھ لیں، پوری رات ہر پہ بیچے میں جو آپ نے شبیداری کی ہے، آپ نے آرام سے شبیداری کی ہے، لیکن میرے مولا نے اسے شبیداری کے لیے
ایک رات محلت میں مار گئے، پھر اس رات کو میں نے بولا تین حصوں میں تقسیم کیے، ایک حصہ اپنے عزیز و اقارب کے لیے، ایک حصہ اصحاب کے لیے، اور ایک حصہ اپنے پاک پروردگار کے لیے۔ عزادارو، جو اصحاب کے لیے جگہ وقت کیے نا، وقت امام نے مردوں کا بھی امتحان لیے، عورتوں کا بھی امتحان لیا۔ جب مردوں کا امتحان لیے، سب کو بلا کے لائے، اجتماع بلائے۔ میں نے روایت میں پڑھا ہے 1100 سے زیادہ افراد تھے شب عاشور مولا حسین کے ساتھ، مردوں میں سے۔ تو آپ اور میں مولا آیا، اے لوگوں، جو یہ سمجھ کے آیا ہو کہ حسین کے ساتھ آنے سے مال غنیمت ملے گا، وہ سنو، یہ کربلا ہے، یہ نینوا ہے، یہاں پہ میرا لاشا گرے گا، یہاں پہ میرے اکبر کا لاشا گرے گا، یہاں پہ عباس کے شانے کٹ جائیں گے، یہاں پہ قاسم کے لاش پامال ہو جائے گا۔ جب حسین نے خطبہ دی، عزاداروں ایک ایک کر کے نکل گئے۔ جو بچے تھے شب عاشور، آپ اور میرے ایمان فرمایا کہ عباس چراغ گل کر دے۔ جب چراغ گل کر دیے، ایمان فرمایا جس نے جانا ہے چلے جاؤ، میں نانا کے پاس شکایت نہیں کروں گا، بلکہ میں نانا کے پاس ان کی شفاعت کے ضامن بنوں گا۔ عزاداروں، جس نے جانا سے چلے گئے، ان 1100 سے زیادہ افراد میں صرف 72 رہ گئے حسین کو شامل کر کے۔ ایمان فرق کا عباس بتی بجھا دے، جس نے جانا جائے۔ کہنے لگے کہ مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے، فرزند رسول، زہرا کے دل بن، غریب کربلا کو چھوڑ کے ہم کیسے جائیں؟ مولا، اگر اللہ ہمیں 1000 جان بھی دے اور ہماری جانوں کو ہمیں قتل کر کے ہمارے جسموں کو خاک ملا دیا جائیں، لیکن مولا پھر بھی اللہ دوبارہ زندگی عطا کر آپ کو قربان کر دوں گا۔ پھر عزاداروں، امام حسین نے خواتین کے امتحان لیا، لیکن جمع کر کے نہیں، ہر ایک کے خیمے کے قریب جا کے آپ نے آوازیں سنی، اندر سے کیسی آواز آ رہی ہے؟ تو ایک جگہ سے آواز آ رہی ہے کہ شہزادہ قاسم، کل بیٹا سب سے پہلے حسین پہ آپ نے قربان ہونا ہے۔ کہیں سے آواز آ رہی ہے کہ بیٹا علی اکبر، کل سب سے پہلے آپ نے قربان ہونا ہے۔ ہر ماں اپنے بچوں کو عزاداروں تیار کر رہی ہے، ہر ماں اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہے، یہ کہہ رہی بیٹا ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہم اپنا بچہ قربان کر دوں، لیکن زہرا کا بچہ بچ جائے، زہرا کا بچہ بچ جائے۔ عزاداروں، آخر میں مولا پہنچے ایک خیمے کے قریب، اندر سے آواز آ رہی تھی، اے کاش، اے اللہ، اے میری قسمت، اگر میرا بھی کوئی بیٹا ہوتا تو میں وہ بھی حسین پہ قربان کرتے۔ عزاداروں، حسین نے پوچھا، اے اما فضا، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہا، ہاں حسین، اگر میرا بھی کوئی بیٹا ہوتا، میں زہرا کے بیٹے کو قربان کر کے قیامت کے دن زہرا اس کے سامنے سرخرو ہو جاتی۔ تو ایمان فرمائے، اے اما فضا، کل حسین قربان ہو جاؤں گا تو حسین آپ کی قربانی بن کے قربان ہو جاؤں گا۔ عزاداروں، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے۔ تو پھر عزاداروں، ایک خیمے میں نکلے تو اندر سے آواز آ رہی تھی، یا اللہ، میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، میں اپنے بیٹے کو قربان کر لیتا۔ حسین نے دیکھا، کیا دیکھا؟ علی کی بیٹی ام کلثوم فریاد کر رہی ہے۔ عباس آگے بڑھے، کہا کہ اے آقا زادیم، آپ پریشان نہ ہونا، کل قربانی پیش کرنے کا وقت آ جائے تو عباس آپ کی طرف سے قربان ہو جاؤں گا۔ عزادار امام پہنچے ایک خیمے میں پہنچے تو اس خیمے میں کیا ہے، 4 سال کی بچی ہے اور 6 مہینہ کے بیٹا گود میں ہے۔ ماں کہہ رہی ہے کہ اے بیٹا، تو اتنا چھوٹا ہے عمر میں، کیسے میں قربان کر دوں؟ اور بیٹی سے کہہ رہی کہ اے بیٹی، بچیاں تو قربان جم نہیں جایا کرتی۔ عزاداروں، میں کہوں گا، اے رباب، آپ پریشان نہ ہونا، آپ پریشان نہ ہونا، آپ کے یہ دونوں تحفے اللہ کے بارگاہ میں قبول ہوں گے، آپ کی بیٹی کربلا سے تمانچے کھاتی جائے گی، دورن کے چھینے جائیں گے اور شام کے زندان میں جان دے کے دنیا والوں کو بتا دے گی، اے دنیا والوں، سکینہ کو دیکھو، سکینہ نے شام کو فتح کر دی۔
ادادارو اذکرم علی اللہ جزاکم عند ربکم. ادادارو جناب علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی فرماتی ہے، اے اصغر کاش تو جوان ہوتا. اصغر نے بھی کہا ہوگا، اے ماں اس وقت تک کربلا کی جنگ میں حسین کو فتح نہیں ملیں گے جب تک علی اصغر قربان نہ ہو جائیں. اے ماں اکل کر کل جو میں عاشور آ جائیں تو اس وقت سب سے بڑا مجاہد علی اصغر ہوگا. عزادار حسین ابن علی 71 لاش اٹھائے حسین ابن علی نے، ہر لاش پہ جاتے وقت کہا انا للہ و انا الیہ راجعون رضم بقضائه و تسلیم لعمرین. عزادار جب علی اکبر مارا گیا، قاسم مارا گیا، قاسم کے لاش پامال ہو چکے، عباس کے شانوں چھانے کٹ گئے، عزادار امام مظلوم ایک ٹیلے میں کھڑے ہوئے اور آواز بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا. کوئی ہے جو حسین کی مدد کرنے والے؟ کوئی ہے جو حسین کی استغاثہ بھی بلند کرنے والے؟ عزادارو خیمے سے رونے کی آواز آئی، حسین ابن علی دوڑ کے آئے، کہا بہن زینب ابھی حسین زندہ ہے، یہ رونے کی آواز کیا ہے؟ تو کہا کہ اے میرے بھائی جب آپ نے کلمہ استرجاع بلند کیے تو اصغر نے اپنے آپ کو چولہے سے گرا دیا. عزادار حسین نے کہا کہ میں سمجھ گیا اصغر کو دیں تاکہ میں اصغر کو پانی کے گھونٹ پلا کے لاؤں. عزاداروں جب علی اصغر کو مانگا، جناب رباب نے فرمایا اے زینب کبرام صرف ایک منٹ مجھے دینا، میں اصغر کو لے کے آ جاؤں. آزادو کیا رباب نے سرما لگایا اصغر کو، سر پہ کنگا بھی پھیرے اور علی اصغر علیہ السلام کو تیار کر کے لے آئے اور لے جاتے وقت دو جملے کہیں، ایک کہا بیٹا علی اصغر، یہ کسی کتاب میں نہیں پڑھا بلکہ علماء سے سنا ہے، کہا بیٹا علی اصغر کچھ دیر کے بعد تو دادی زہرا کی گود میں چلا جائے گا. دادی زہرا پوچھے کہ بیٹا ماں نے تمہیں دودھ نہیں پلایا، تو کہہ دینا بیٹا کہ اے دادی زہرا ماں کیسے دودھ پلاتی، ماں کا دودھ تو خشک ہو چکا تھا. عزرکم اللہ. اور پھر فرمایا اے علی اصغر جب دادی کی گود میں چلا جانا، دادی کہہ دے اے علی اصغر ماں رباب نے منہ نہیں دھویا، تو کہہ دینا اے دادی زہرا ماں کیسے منہ دھوتی، تین دن کا بھوکا، کربلا میں 7 محرم سے پانی بند کر دیے گئے. اجرکم اللہ جزاکم عند ربکم. عزادار امام مظلوم جب بچے کو اٹھانے لگے تو رباب نے کہا اے آقا ایک منٹ مجھے اصغر دیجئے. عزادار اصغر کے کان میں کچھ کہا، شاید یہ کہا اے اصغر باپ کے گود میں ہوگا تو، جب ہرملا کے تیر آ جائیں تو اصغر تڑپ کے اپنے گردن پہ لے لینا، ایسا نہ ہو حسین کے باشانوں کو نشاندہ بنے. عزادار حسین نے اصغر کو اٹھائے، اصغر کو لے کے جانے لگے تو پیچھے سے آواز آئی، ماں تھی نا یہ، ماں سے وہ ماں سمجھے گی جس کے گود میں 6 مہینہ کا بیٹا ہو. ماں نے کہا اے آقا اصغر کو ایسے لے کے نہیں جانا. کہا کہ رباب کیسے لے کے جاؤں؟ کہا کہ مولا اصغر کو ایسے لے کے جانا تاکہ اصغر کا منہ میری طرف ہو، میں اصغر کا منہ دیکھتا رہوں، اصغر کا چہرہ دیکھتا رہوں. عزادار امام مظلوم نے جناب علی اصغر کو اٹھایا اور مقتل کی طرف نکلے. جب عزادار یہ واحد فوج ہے، جب دشمن نے علی اکبر کا تڑپتے لاشا کو دیکھا دشمن نہیں روئے. جب کربلا میں حسین نے اصغر کو لے کے گئے، اصغر نے کیا کیا؟ عزاداروں اصغر نے فتح حاصل کیے. علی اصغر نے سوکھے زبان کو سوکھے لبوں پہ پھیرا. جب پھیرنا تھا فوری فوجی اشقیا میں شور بپا ہوئے، رو پڑے پیچھے منہ کر کے. اتنے میں سنان نے آواز دی اے ہرملام تم پورے عرب میں تیر انداز اچھے ہو، ایک کلام الحسین، حسین ابن علی کے کلام کو قطع کر دے. عزادار جب یہ دیکھنا تھا، عرب میں دو قسم کے تیر ہوتے تھے، دو قسم کے تیر، ایک تیر وہ ہوتے تھے جو جانوروں کو مارتے تھے،
ایک تیر وہ ہوتے تھے جو انسانوں کے گردن کو توڑنے کے لیے، لیکن وہ تیر جو تین تین پہ اس کے اندر تھے، عزادارہ اس نے وہ نکالا اور علی اصغر علیہ السلام کے حلقوم پر نشاندہی کیے، کئی دفعہ نشاندہی کیے، کئی دفعہ نیچے گرے۔ عزادارہ ایک مرتبہ حرملہ سے کہا، اے حرملہ تو بہادر ہے، کیا ہوا تجھے، کیوں نہیں تیر چلتا؟ عزادارہ کیا کہا؟ حرملہ نے کہا، اے سنان تو دیکھتا نہیں، جب میں نشاندہی کرتا ہوں تو خیمے کا پردہ اٹھتا ہے، مجھے محسوس ایسا ہو رہا ہے کہ خیمے کے در سے اس بچے کی ماں دیکھ رہی ہے۔ عزاداروں فوراً کہا، اقتا کلام الحسین، حسین کے کلام کو قتل کریں ورنہ ہماری فوج میں بغاوت پیدا ہو جائے گی۔ جب یہ دیکھنا تھا عزاداروں، اس حرملہ نے تیر چلایا۔ امام فرماتے ہیں کہ علی اصغر علیہ السلام کے کان سے کان تک ذبح ہو گیا۔ عزادارو امام مظلوم علیہ السلام نے علی اصغر کے خون کو چلو میں اٹھا لیا، آسمان طرف اشارہ کیا، آسمان سے آواز آئی، اے حسین ابن علی اس خون ناحق کو میری طرف نہ پھینکنا، اگر میری طرف پھینکو گے قیامت تک بارش کا کوئی قطرہ نہیں برسے گا۔ عزادارو حسین مظلوم نے کیا کیا؟ اس خون کو زمین کی طرف پھینکنا چاہیں، زمین کی آواز آئی، زمین تڑپ کے کہنے لگی، اے آقا حسین اس ناحق خون کو، اس ناحق خون کو میری طرف نہ پھینکنا، اگر پھینکو گے تو قیامت تک کوئی سبزہ نہیں اگائے گا۔ عزادارہ حسین نے کیا کیا؟ حسین نے اس خون کو فرمایا، آسمان بھی انکار کر رہا ہے، زمین بھی انکار کر رہی ہے، اے علی اصغر تمہارا خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں ہے۔ یہ کہہ کے میرا مولا نے اصغر کے خون سے اپنے داڑھی کا خضاب کیا اور کہا، اے علی اصغر تمہارا یہ خون لے کے میں نانا رسول خدا کے پاس جاؤں گا اور کہوں گا، اے نانا آپ کی امت نے اجر رسالت ایسے دیے، اجرکم علی اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے۔ عزادارو حسین ابن علی نے اصغر کی طرف منہ کر کے کہا، اے علی اصغر پریشان نہ ہونا، پریشان نہ ہونا، اے علی اصغر میں تمہارے گلے میں جو تیر لگا ہے میں اس کو نکالتا ہوں۔ عزادارو اس سے پہلے اصغر نے کہا ہوگا خیمے کی طرف منہ کر کے، اے ماں جب خیمے سے میں آ رہا، مجھے لے کے آ رہے تھے، اس وقت آپ نے کان میں کہا تھا، علی اصغر جو تیر آئے نا خبردار حسین کو لگنے نہ پائے، اے ماں معاف کر دینا، اے ماں معاف کر دینا، اصغر نے بہت کوشش کی تھی لیکن کیا کرے تیر بڑا تھا اصغر کی گرج۔ آیا زیادہ علماء فرماتے ہیں کیا صورتحال تھے علی اصغر کے، 6 مہینے کا جو بچہ ہے، عزاداروں جب کسی مچھلی کو پانی سے نکالا جائے تو مچھلی پہلے منہ کھول لیتی ہے، جب تک اس کے اندر طاقت ہے منہ کھول لیتی ہے پھر بند کر لیتی ہے، پھر منہ کھول لیتی ہے پھر بند کر لیتی ہے، تڑپ تڑپ کے۔ لیکن علماء فرماتے ہیں جب مچھلی کے اندر طاقت گویائی ختم ہو جائے تو آخر میں منہ کھلا کے کھلا رہ جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کربلا میں اصغر کی یہی کیفیت تھی، اصغر کی یہی کیفیت تھی، پہلے منہ کھولتے تھے پھر بند کرتے تھے، پھر کھولتے تھے پھر بند کرتے تھے، جب اصغر کے اندر طاقت ختم ہوئے۔ عزادارو فرماتے ہیں علماء علی اصغر کا منہ کھلا کے کھلا رہ گیا۔ ہائے عزادارو امام مظلوم نے علی اصغر کو اٹھائے گود میں، آئے خیمگاہ کی طرف۔ عزادارو خیمگاہ کی طرف جب آئے نا کیا دیکھا حسین، حسین پریشان ہو گئے، کہا کیسے ماں کو دکھاؤں۔ علی اصغر علیہ السلام کو لے کے حسین پہلے خیمے کی طرف جاتے ہیں، پھر 7 قدم، آپ نے آج روز عاشور اعمال عاشرہ کیے ہوں گے، آپ نے حسین کی سنت پر عمل کیے ہوں گے، کبھی اصغر کو لے کے آگے خیمے کی طرف بڑھتے ہیں، کبھی پیچھے آ جاتے ہیں، کبھی آگے جاتے ہیں، 7 دفعہ یہ جملہ کہتے ہوئے، انا للہ و انا الیہ راجعون رزم بقضائہ و تسلیم لامرین۔ عزادار امام مظلوم نے، امام مظلوم نے یہ چھوٹا سا لحن کھو دے اور امام مظلوم نے رباب کو بلایا، رباب نے کیا کہا، یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے میری قربانی قبول ہو گئی۔ عزادار یہ کہہ کے جب مولا نے علی اصغر کو لٹا دیے تو رباب نے بھی مٹی ڈالے، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہوئے
اجادر امام مظلوم نے جناب علی اصغر علیہ السلام کو دفنا دیے اور دامن جھاڑ کے آپ کھڑے ہوئے۔ اجادر امام مظلوم علیہ السلام نے جب یہ حالات یہ پریشانی آئے، امام مظلوم نے واحد یہی جناب علی اصغر ہے، ہر شہید ایک دفعہ شہید ہوئے ہیں لیکن علی اصغر علیہ السلام دو دفعہ شہید ہوئے ہیں، دو دفعہ شہید ہوئے۔ روایت ملتا ہے کہ جب شہداء کے سروں کو کاٹے گئے، شہداء کے سروں کو گینا گئے تو ایک سر کی کمی آئی، تو کہنے لگے کہ ایک سر کی کمی ہے وہ کہاں ہے؟ تو کسی نے کہا ہم نے دیکھا تھا جب اصغر کا لاشا لے کے حسین گئے، حسین ابن علی خیمے کے پیچھے گئے تھے، غالباً وہاں پر کوئی اصغر کو دفنایا ہوگا۔ عزاداروں اب نشانے دیے گئے، لوگوں نے تیر لیے، تیروں کو زمینوں کے اندر دبانا شروع کیے، جہاں سے زمین ہلکی ہو جائے علی اصغر کے لاش آ جائے گا۔ عزاداروں کیا دیکھا؟ رباب دیکھ رہی خیمے کے خیمے سے، کیا دیکھ رہی ہے؟ ایک لمحہ ایسا آیا، ایک لمحہ ایسا آیا ظالم کے تیر پہ اصغر کے لاش آ گیا۔ عزادار جب لاش آیا نا، علی اصغر علیہ السلام کی لاشیں کو اتارا، اتار کے علی اصغر کے سر مبارک کو کاٹ دیا، یہ دو دفعہ شہید ہوئے ہیں۔ عزاداروں جناب رباب رو کے فرماتی ہے اے علی اصغر، تم جیسا چھوٹا بچہ بھی دو دفعہ شہید کیا جاتا ہے۔ عزاداروں عزاداروں حسین ابن علی کربلا میں مظلوم، حسین ابن علی نے سب کچھ قربان کیے، ایک دفعہ حسین ابن علی نے فرمایا یا زینب و یا ام کلثوم و یا رقیہ و یا سکینہ، اے زینب کبریٰ، اے ام کلثوم، اے رقیہ، اے سکینہ، حسین کا آخری سلام قبول کر لیجیے۔ ہائے عزاداروں جب یہ کہنا تھا، امام مظلوم جب خیمے میں آئے نا، امام سجاد کے سرانے آئے، امام سجاد کے سرانے آ کے فرمایا بیٹا سجاد آنکھیں کھولو، بیٹا سجاد آنکھیں کھولو، امامت کے اسباب لے لیں، اب حسین جا رہا ہے۔ جب علی عزاداروں امام سجاد نے آنکھیں کھول کے دیکھا، کیا دیکھا؟ حسین کے سر سے پاؤں تک خون سے غلتان ہو چکے ہیں۔ کہا بابا آپ کے یہ حال کس نے کیے؟ تو فرمایا اے علی اکبر، اے سجاد، یہ ہاتھ دشمن نے، نانے کی امت نے اجر رسالت دیے ہیں۔ تو سوال فرمایا اینا اینا عباس، اینا اینا علی اکبر، اینا اینا قاسم، اینا اینا اول محمد۔ بابا چاچا عباس کہاں چلا گیا؟ علی اکبر کہاں چلا گیا؟ اور محمد کہاں چلا گیا؟ قاسم کہاں چلا گیا؟ ہائے عزادار حسین نے فرمایا بیٹا بیٹا، مردوں میں یا تو رہ گیا ہے یا میں رہ گیا ہوں، میرا بھائی عباس فرات کے کنارے دونوں شانوں کے ڈانگ سو گئے، میرا علی اکبر سینے میں پرچی کے پھل کھا کے سو گئے، فرمایا میرا قاسم کے لاش پامال ہو گیا۔ اے بیٹا یا تو رہ گیا ہے یا میں رہ گیا ہوں۔ عزاداروں یہ کہنا تھا، فوراً کہا اے پھوپھی اما مجھے تلوار لا کے دیجیے۔ کہا کہ بیٹا کیا کرو گے؟ کہا کہ میں اپنے بابے کی مدد کے لیے فوج اشقیا کو واصل جہنم کروں گا۔ عزاداروں یہ کہنا تھا، امام نے فرمایا زینب آج کے بعد یہ آپ کے حوالے، سید سجاد کا خیال رکھنا۔ عزاداروں امام علیہ السلام جب تیار ہوئے، روایت ملتا ہے کہ دو ہستیاں ایسے ہیں جن کو خیمے سے نکلنے میں بہت دیر لگے، ایک علی اکبر علیہ السلام تھے، ایک حسین ابن علی تھے۔ کبھی ایک خاتون آگے دامن تھامتے تھے، کہتے تھے مولا حسین اب کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہو؟ عزاداروں حسین ابن علی آخر کار نکل آئے، حسین ابن علی ایک لمحہ دیکھا حسین ابن علی کے گھوڑا چل نہیں پا رہا، حسین نے کہا اے گھوڑے مجھے یقین ہے تین دن کا تو بھوکا پیاسا ہے، تو تھک گیا ہے، لیکن میں بھی یہ کہہ رہا ہوں مجھے مقتل تک پہنچاؤ، اب تمہارے اوپر کوئی سوار نہیں ہوگا، تمہارے اوپر کوئی سوار نہیں ہوگا۔ جب یہ کہنا تھا عزاداروں، اس زلجنا نے باوفا گھوڑے نے حسین کو دیکھا، اپنے قدموں کی طرف دیکھا اور کہا حسین میں کیسے جاؤں، ذرا میرے قدموں میں دیکھنا۔ کیا دیکھا حسین؟ عزاداروں حسین نے جب دیکھا سینے پہ سونے والی سکینہ، زلجنا کے پاؤں کو پکڑے ہوئے کہہ رہی ہے اے میرے بابا کے گھوڑے، میرے بابا کو مقتل نہ لے جانا، جو جو لے گیا واپس نہیں آیا، چاچا پاس گیا واپس نہیں آیا، کون محمد چلے گئے واپس نہیں آئے۔
عاصم چلا گیا واپس نہیں آیا، میرے بابا کو نہ لے جانا۔ عزادارو جب یہ کہنا تو حسین اتر آئے نیچے، امام مظلوم نے جب اٹھایا سکینہ کو، کہا کہ سکینہ سکینہ الوداع کیے تھے کیوں واپس آئے؟ کہا کہ بابا یہ بتاؤ آج کے بعد مجھے نیند آ جائے تو میں کہاں سوؤں؟ کہا کہ بیٹا آج کے بعد اصغر میرے پاس سویا کرے گا، تو اپنی پھوپھی زینب کے پاس سویا کرے۔ جب یہ کہنا تھا کہا ایک بار مجھے لوری میں بٹھا لو بابا، ایک بار مجھے گودی میں بٹھا لو بابا۔ عزادار حسین نے گودی میں بٹھا لیے اور پیار کیے۔ ایک لمحہ جب کہا بابا میرے سر پہ ہاتھ رکھنا، میرے سر پہ ہاتھ رکھنا۔ کہا بابا بیٹا کیوں؟ ابھی حسین زندہ ہے، بابا زندہ ہے۔ کہا کہ بابا جب آپ نہ رہیں گے اس دنیا میں، اس وقت مجھ میرے سر پہ ہاتھ رکھنے کوئی نہیں آئے گا، اگر کوئی آئے گا پرسا دینے کے لیے، پرسا ایسے دے گا، اجر رسالت ایسے دے گا، منہ پہ تمانچے ماریں گے، روسار میرے لال ہو جائیں گے اور میرے دور چھینے جائیں گے۔ جب عزادارو یہ کہا، عزادارو اسی طرح جناب زینب جناب سکینہ کو باپ کے آغوش میں نیند آ گئی۔ اب کچھ دیر بعد آنکھ کھل گئی، فوراً کہا بابا اللہ حافظ، بابا خدا حافظ، آپ جائیں۔ کہا کہ بیٹی سکینہ پہلے تو جانے نہیں دیتے، اب کیا ہوا، کیوں کہہ رہے کہ جا بابا؟ کہا کہ بابا آنکھ لگ گئی تھی، دادی زہرا کو خواہ میں دیکھا، دادی زہرا کہہ رہی تھی کہ اے سکینہ میرے بیٹے کو روکتے کیوں ہو، میرے بیٹے نے اللہ سے عہد و پیمان کیے ہیں، ماں زہرا بیٹے سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہے، نہ کہو نہ روکو میرے بیٹے کو۔ بابا میں جب دادی زہرا کو دیکھا، اب میں آپ کو روکتی نہیں ہے، اے بابا اللہ حافظ، بابا اللہ حافظ۔ عزادارو یہی سکینہ فرماتی ہے، اے بابا علی اب میرے دادا علیم آپ ایک کوثر لیے آپ کے انتظار کر رہے ہیں۔ اس کہہ رہے سکینہ بابا کو نہ روکنا بابا کو، میں پانی پلانے کے لیے میرے 3 دن کا بھوکا پیاسا حسین کو پانی پلانے کے لیے تیار ہوں، نہ روکنا۔ جناب بی بی فاطمہ جناب سکینہ نے